मुल्तमिस हूँ आज के हमारे तीसरे शायर गासिंग से तशरीफ़ लाए हुए हैं। बहुत ही नए और नवामस शायर हैं जनाब सैयद जवाद काज़मी साहब से आप सामने तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम पेश करें। माशाअल्लाह। इसके बाद मेज़बान जनाब काचो अब्दुल्ला साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने ये मौका फराहम किया। इसके बाद एक गज़ल के चंद अशआर में आपकी समातों की नज़र करना चाहूँगा। तुमसे इज़हार चाह कर बैठे, तुमसे इज़हार चाह कर बैठे, ज़ीस्त अपनी तबाह कर बैठे। तुमसे इज़हार चाह कर बैठे, ज़ीस्त अपनी तबाह कर बैठे। हमने की है फ़कत मोहब्बत ही, हमने की है फ़कत मोहब्बत ही, ऐसा कौन सा गुनाह कर बैठे। हमने की है फ़कत मोहब्बत ही, ऐसा कौन सा गुनाह कर बैठे। जाने क्यों तेरे दर्द उल्फत पर, जाने क्यों तेरे दर्द उल्फत पर, सामी वाह वाह कर बैठे। जाने क्यों तेरे दर्द उल्फत पर, सामी वाह वाह कर बैठे। तेरी फ़ुरक़त के बाद हमने ही, तेरी फ़ुरक़त के बाद हमने ही, बख्त अपना सियाह कर बैठे, बख्त अपना सियाह कर बैठे। मिस्ल याकूब तेरी खातिर, मिस्ल याकूब हम तेरी खातिर, खून अपनी निगाह कर बैठे, खून अपनी निगाह कर बैठे। बेरुखी बख्त में है जब जवाद, बेरुखी बख्त में है जब जवाद, इश्क तुम ख्वामखा कर बैठे, इश्क तुम ख्वामखा कर बैठे। अच्छा जो देवादियाँ गज़ल ची जो बहुत छंची दो पिस्टाल चेंज और चंद सवालात जो अशारी सूरत इन जो। मेरी पोशीदा मोहब्बत की खबर किसको है, मेरी पोशीदा मोहब्बत की खबर किसको है। मेरे जज्बात की शिद्दत की खबर किसको है, मेरे जज्बात की शिद्दत की खबर किसको है। दिल अफसरदे की हसरत की खबर किसको है, दिल अफसरदे की हसरत की खबर किसको है। मेरी हालत मेरी गुर्बत की खबर किसको है। क्या बात, क्या बात, बहुत अच्छे। दिल अफसरदे की हसरत की खबर किसको है। मेरी हालत मेरी गुर्बत की खबर किसको है। किसको मालूम मेरी ज़ीस्त की तावानी का, किसको मालूम मेरी ज़ीस्त की तावानी का। मेरी वहशत मेरी जुल्मत की खबर किसको है, मेरी वहशत मेरी जुल्मत की खबर किसको है। और किसको एहसास मेरी हालत मुस्तरक है, किसको एहसास मेरी हालत मुस्तरक है। मेरी हिद्दत मेरी फ़ुरक़त की खबर किसको है, मेरी हिद्दत मेरी फ़ुरक़त की खबर किसको है। किसको मालूम मेरी तेरी जुदाई का सबब, किसको मालूम मेरी तेरी जुदाई का सबब। तेरी दूरी तेरी फ़ुरक़त की खबर किसको है, तेरी दूरी तेरी फ़ुरक़त की खबर। और किसको मालूम मेरे दिल की तबाही का सबब, किसको मालूम मेरे दिल की तबाही का सबब। मेरी उजड़ी हुई किस्मत की खबर किसको है, मेरी उजड़ी हुई किस्मत की खबर किसको है। और किसको मालूम जवाद अश्क रवानी का सबब, किसको मालूम जवाद अश्क रवानी का सबब। तेरी ज़ारी तेरी रिक़्क़त की खबर किसको है, तेरी ज़ारी तेरी रिक़्क़त की खबर किसको है। तो ये तकरीबन जवाब टाइप चीज़ से जो आसमानों की खबर रखते हैं, आसमानों की खबर रखते हैं। हम सितारों की खबर रखते हैं, हम सितारों की खबर रखते हैं। और तेरा साया पड़े जिन राहों में, तेरा साया पड़े जिन राहों में, उन्हीं राहों की खबर रखते हैं।
انہی راہوں کی خبر رکھتے ہیں، اور جس گلستان سے مہک آئے تیری، جس گلستان سے مہک آئے تیری، ایسے باغوں کی خبر رکھتے ہیں۔ جس گلستان سے مہک آئے تیری، ایسے باغوں کی خبر رکھتے ہیں، اور جن ٹھکانوں میں بسر ہو تیرا، جن ٹھکانوں میں بسر ہو تیرا، انہی ٹھکانوں کی خبر رکھتے ہیں۔ جن ٹھکانوں میں بسر ہو تیرا، ان ٹھکانوں کی خبر، تیری خوابوں میں اگر دید ہو جائے، تیری خوابوں میں اگر دید ہو جائے، انہی خوابوں کی خبر رکھتے ہیں۔ منتظر ہیں جو میری راہوں پر، منتظر ہیں جو میری راہوں پر، ان نگاہوں کی خبر رکھتے ہیں، ان نگاہوں کی خبر رکھتے ہیں۔ صاحب جتنی خبروں میں خبر ہے اس کی، جتنی خبروں میں خبر ہے اس کی، انہی خبروں کی خبر رکھتے ہیں۔ جتنی خبروں میں خبر ہے اس کی، انہی خبروں کی خبر رکھتے ہیں۔ صاحب علم و بصیرت ہی جواد، صاحب علم و بصیرت ہی جواد، دو جہانوں کی خبر رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ ایک ملتمس ہوں استاد محترم گور ہمارے غاسنگ سے تعلق رکھنے والے شاعر جناب سکندر اعجاز صاحب سے کہ آپ سامنے تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ جزاک اللہ صاحب۔ اب میں گزارش کروں گا تولتی سے تعلق رکھنے والے ہمارے شاعر آج کے جناب اقبال والے صاحب، آپ پاسبان علم و فن کے صدر بھی ہیں، آپ سے گزارش کی جاتی ہے سامنے تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ اس کے بعد میں غزل کے کچھ اشعار دیار عشق میں محبوب کی وفا نہ ملے، دیار عشق میں محبوب کی وفا نہ ملے، تو پھر محال ہے جینا جو حوصلہ نہ ملے۔ تلاش حسن کی بستی میں جب کیا میں نے، تلاش حسن کی بستی میں جب کیا میں نے، حسین تر مجھے یہاں تیرے سوا کوئی نہ ملے۔ وہ آدمی نہیں انسان دہر میں اقبال، وہ آدمی نہیں وہ آدمی نہیں انسان دہر میں اقبال، کہ جس میں کہ دل کے جس میں اگر خوف اور رجا نہ ملے، کہ اگر جس کے دل میں اگر خوف اور رجا نہ ملے۔ والسلام۔ بہت ہی اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ اللہ سر۔ سب سے پہلے تمام شعراء کی خدمت میں اور تمام حاضرین کی خدمت میں السلام علیکم۔ اس کے بعد صدر محفل کی عید سے غزل کی چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ اردین تا اتانا امت جو چینل بیاده ورتین و چاپت اپو شعر واسطے ڈکشن سے جو تک بندی کی ہے، تو ترہی مشاعرے چک بس پجو مہندی آباد میں ہوا تھا یہ دبی ان پر طرف پو اخبار اوہن سے یول پو اتیس من پے مالا گوامت، تو اس پہ تھوڑا سا لکھا تھا مکشوق لینے مکس کان سے نہ دراف ہے بیسلتامت، مکشوق لینے مکس کان سے نہ دراف ہے بیسلتامت، نا سام سرگسن سونا سی یانگ لرگامت، مکشوق لینے مکس کان سے نہ دراف ہے بیسلتامت، نا سام سرگسن سونا سی یانگ لرگامت، من دوغلا تریبس نارے اونگت یاری تریجمپو، من دوغلا تریبس نارے اونگت یاری تریجمپو، یان چوخ چیتلن کورنا بنین نمپو نسامت، سمن می رگی کاف شخص نسنی پو پونگیس بیست، سمن می رگی کاف شخص نسنی پو پونگیس بیست، مکشوغی کسا یانگ دن اضافت فامت، گیت خوام اگیت پا بخچی گیچوت خشت رو دی اون پو، گیت خوام اگیت پا بخچی گیچوت خشت رو دی اون پو،
بخسik fimiula yurma beser ngala chhawamet Punjabi rulfi troko ci ban sonang uzingik Punjabi rulfi troko ci ban sonang uzingik sampoy nangai nurkak palazan chal banas kyamet شکریہ Punjabi rulfi troko ci ban sonang uzingik sampoy nangai nurkak palazan chal banas kyamet اچھا پیغام ہے واہ گرا اس طرح سے باندھا جو کامی خیس مچک پکھبوں تھک سے فامنا یہ خاص ایک پیرائے میں لکھا تھا کامی خیس مچک پکھبوں تھک سے فامنا اخبار روحن سے یلپو غتیس گن پہ ملگوامت مسنی پو یری تھوں سے سکندر گل یودنا گل تھک پچھت پفیا ینگ چک لوک سے سلطامت شکریہ جو اس کے بعد آج کل اتنا پتہ جو کہ پینے باری میں بہت زیادہ آتی مادی رول گونیت میوں دے حوالی ہے رسے جو قائد اعظم آتا میون اکثر معاشین تن قائد اعظم پنے لجو دے باری جو تھومت غیالا سی یہاں پر چھغو یہاں پر مکرم لے قائد اعظم جیسا ترہی مشارین پر جوس کر دینو کیسے کوئی 10-12 سال پہلے میں نے سنا تھا تو ذہنیت پر جو اس پہ لکھا تھا تھوڑا سا تھومت غیالا یہاں پر چھغو یہاں پر مکرم لے قائد اعظم یا ید ندمیو ان غیل پین معظم لے قائد اعظم یا میں پا اگر سونر نانک مکھر بسو فتلچس بو بنگولا زرمت دوسن امزی بو بنگونی اطلا تم لے قائد اعظم یا ید پیمیوی ظرف کڑوں چک تزگت سک ستن دک پنس نیلا یا ید پیمیوی ظرف کڑوں چک تزگت سک ستن دک پنس نیلا یا مدن عطا ظرفی دجلتوں بلکوت کم لے قائد اعظم یا ید نر جندین دوگت پھل یس گاما زمبن تھد سودے یا ید نر جندین دوگت پھل یس گاما زمبن تھد سودے یا مد نر بسرنگ بسسنگ کانس بوسے ٹھم لے قائد اعظم یا ید نر جندین دوگت پھل یس گاما زمبن تھد سودے یا مد نر بسرنگ بسسنگ کانس بوسے ٹھم لے قائد اعظم یا ید پنا یا ید پیمیوی لوبا کڑوں سا رن بد میوی ترے یا ید پنا یا ید پیمیوی لوبا کڑوں سا رن بد میوی ترے یا مد نر گوت ظرف کڑوں فافن چخ بم لے قائد اعظم یا ید پیمیوی نانگ دونک ید نر لمچی گوادو فرید سبست یا ید پیمیوی نانگ دونک ید نر لمچی گوادو فرید سبست یا مد نر تپی چھوجنگ شد میوی درلم لے قائد اعظم یا ید پیمیچک ان نر شوخ شوخ جزرنچی نانک میوی کھرت یا ید پیمیچک ان نر شوخ شوخ جزرنچی نانک میوی کھرت می باغ چپگیوگت بیمانا کانسترا ملا کہلم لے قائد اعظم یا ید پیمیچک ان نر شوخ شوخ جزرنچی نانک میوی کھرت می باغ چپگیوگت بیمانا کانسترا ملا کہلم لے قائد اعظم بالکل جو اعجاز شنگ سی ظرف کڑوں لا سو سٹس مت بیتی یول پوینگ اعجاز شنگ سی ظرف کڑوں لا سو سٹس مت بیتی یول پوینگ سٹس یوت نسلا ان دا اپو قائد اعظم لے قائد اعظم سر سکندری جنبو کڑوں چھم لے قائد اعظم اب اس کے بعد میں ملتمس ہوں جناب غاسنگ سے تشریف لائے ہمارے اقبال خورشید صاحب سے کہ آپ سامنے تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں. آپ سے ہم کو محبت ہو گئی کیوں خبر یہ سن کے حیرت ہو گئی. خوب آتی تھی مجھے بھی دل لگی خوب آتی تھی مجھے بھی دل لگی پھر ستم سہنے کی عادت ہو گئی. دیکھ تکمیل محبت میں مجھے دیکھ تکمیل محبت میں مجھے اب خساروں کی ضرورت ہو گئی. کب تلک دل میں لیے حسرت پھروں کب تلک دل میں لیے حسرت پھروں اب تیری گلیوں سے نفرت ہو گئی. نام سن کے اشک آئے آپ کا نام سن کے اشک آئے آپ کا کیا سرے محفل قیامت ہو گئی.
जब तुम्हारे इश्क में रुसवा हुआ, जब तुम्हारे इश्क में रुसवा हुआ, तब उदासी मेरी खलवत हो गई। याद अक्सर तुम ही आए रात भर, याद अक्सर तुम ही आए रात भर, अब मुझे तुम्हारी आदत हो गई। आखिरी पैगाम मेरा सुन ज़रा, आखिरी पैगाम मेरा सुन ज़रा, बिन तेरे रहना मुसीबत हो गई। ले खबर आके ज़रा तू राह में, ले खबर आके ज़रा तू राह में, हूँ वहीं पर जब से फुरकत हो गई। किस सबब है खामोशी खुर्शीद की, किस सबब है खामोशी खुर्शीद की, गिर गए आंसू वजाहत हो गई। किस सबब है खामोशी खुर्शीद की, गिर गए आंसू वजाहत हो गई। बल्कि में एक गज़ल है, आप लोगों के समातों के नज़र करने जा रहा हूँ। यरी दागी छेरे जुस्ना रगंगो मिलतो यंगी लोग से, यरी दागी छेरे जुस्ना रगंगो मिलतो यंगी लोग से, ngashargo yodda de daqsan yeri didar chilaqdiyan se। Ina snir dabe se chikfar skure nga guafodayan la, ina snir dabe se chikfar skure nga guafodayan la, yari log piqdiyan daqsan toni man yod ngalam sunse। ina barbe ngana tsoqpo mason cha yala sagyotpa, ina barbe ngana tsoqpo mason cha yala sagyotpa, chinga mikun yari dagin yagad nga changi maskan se। Stosi barbe sada sinu fiungad nga chan posala se, stosi barbe sada sinu fiungad nga chan posala se, fiungan barmet chilas ni bus yarir godzo ituku se। Nisni la chamigo gyotpa thongania janmung skilla, nisni la chamigo gyotpa thongania janmung skilla, yangi sis gurban agdon po ngala hlaq thonu gaqsam se। Sega polus khure tungo yari khashluk chilaqdiyan se, sega polus khure tungo yari khashluk chilaqdiyan se, shina gyotpa milus nila yeri fami nugo yakse। Yeril zabium fikatun pung alargwe ka masur taspa, yeril zabium fikatun pung alargwe ka masur taspa, qayamat lok chupo gwana yangi nga lamskilin fase। Argango fus pis ningi demyo chungi kar dafnasi khurshid, argango fus pis ningi demyo chingi kar dafnasi khurshid, mayol fet six ningi tutpo hakimi manchu साथों से। बहुत ज़बरदस्त। जनाब सदर महफिल की इजाज़त से अपने 2-3 अशार सामीन की समातों की नज़र करना चाहता हूँ। हमारे कान में ये बात डाल दी गई थी, हमारे कान में ये बात डाल दी गई थी, कि हम पे जो भी मुसीबत थी टाल दी गई थी, कि हम पे जो भी मुसीबत थी टाल दी गई थी। उसे पढ़ाया गया था सबक मोहब्बत का, उसे पढ़ाया गया था सबक मोहब्बत का, सुना है बाद में मेरी मिसाल दी गई थी। उसे पढ़ाया गया था सबक मोहब्बत का, सुना है बाद में मेरी मिसाल दी गई थी। फिर उसके बाद तो हम आसमान तकते रहे, नमज़ो सखोर से दो से। फिर उसके बाद तो हम आसमान तकते रहे, हमारी बात हवा में उछाल दी गई थी, हमारी बात हवा में उछाल दी गई थी। अब मैं मेरे बहुत ही खूबसूरत दोस्त और बहुत ही उम्दा लब लहजे के शायर जनाब अश्तर वली साहब से गुजारिश करूंगा, यहीं आपका सुखसितां से आपका ताल्लुक़ है, मैं गुजारिश करता हूं आप सामने तशरीफ़ लाएं और कलाम पेश करें।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں صدر سب کو اور مہمانان عزیز شعراء کرام اور آپ سب کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. اس کے بعد شعراء کی اجازت سے اتنا اچھا شاعر تو نہیں ہوں میں، پھر بھی کچھ اشعار. کہانی در کہانی مسئلہ ہے، کہانی در کہانی مسئلہ ہے، ہماری یہ جوانی مسئلہ ہے. بڑا مسئلہ ہے. کہانی در کہانی مسئلہ ہے، ہماری یہ جوانی مسئلہ ہے، ہماری زندگانی عارضی ہے، ہماری زندگانی عارضی ہے، محبت جاودانی مسئلہ ہے. شکریہ سر. یہی تو مسئلہ ہے. ہماری زندگانی عارضی ہے، محبت جاودانی مسئلہ ہے، کسی کو حد سے زیادہ چاہنا بھی سراسر ناگہانی مسئلہ ہے. دوبارہ لے. کسی کو حد سے زیادہ چاہنا بھی سراسر ناگہانی مسئلہ ہے، میں اپنے آپ کہہ دوں گا کسی دن تمہاری ترجمانی مسئلہ ہے. اسے میں بھول بھی جاتا یقیناً، اسے میں بھول بھی جاتا یقیناً، مگر آنکھوں کا پانی مسئلہ ہے. قضا نزدیک آتی جا رہی ہے، تبھی یہ زندگانی مسئلہ ہے. اس کے بعد ایک اور غزل سے. میں چاہتا ہوں کہ تو اس سے انتباہ رہے، میں چاہتا ہوں کہ تو اس سے انتباہ رہے، میں چاہتا ہوں محبت میں دل تباہ رہے. میں چاہتا ہوں کہ تو میری ہر غزل سن لے، میں چاہتا ہوں تیرے لب پہ واہ واہ رہے. شکریہ سر. میں چاہتا ہوں اسے پریم پتر لکھ بھیجوں، میں چاہتا ہوں کہ اس سے میری نباہ رہے. ہندوستانی نا. میں چاہتا ہوں تمہیں کوئی غم نصیب نہ ہو، میں چاہتا ہوں بہت دور تم سے آہ رہے. میں چاہتا ہوں کبھی ایسا کام کر گزروں، میں چاہتا ہوں سدا میری عز و جاہ رہے. بہت اچھا. میں چاہتا ہوں قیامت کا روز ایسا ہو، میں چاہتا ہوں کہ جنت پناہ گاہ رہے. میں چاہتا ہوں کوئی ڈھونڈتا پھرے اشتر، میں چاہتا ہوں اسے صرف میری چاہ رہے. بہت شکریہ. اشتر آپ نے بہت کچھ اچھا چاہا ہے، ہم آپ کے بے شک. زخم دل کو چھپائے ہی رکھنا، زخم دل کو چھپائے ہی رکھنا، درد اپنا دبائے ہی رکھنا، درد اپنا دبائے ہی رکھنا. ان کی موجودگی میں کیا حاجت، ان کی موجودگی میں کیا حاجت، ساری شمعیں بجھائے ہی رکھنا. ان کی موجودگی میں کیا حاجت، ان کی موجودگی میں کیا حاجت، ساری شمعیں بجھائے ہی رکھنا. آئینے کی نظر نہ لگ جائے، آئینے کی نظر نہ لگ جائے، اپنا چہرہ چھپائے ہی رکھنا، اپنا چہرہ چھپائے ہی رکھنا. اور کیا پتہ کس گھڑی وہ کب نکلے، کیا پتہ کس گھڑی وہ کب نکلے، راہ ان کی سجائے ہی رکھنا، راہ ان کی سجائے ہی رکھنا. اور 7 لمحات جو گزارے ہیں، 7 لمحات جو گزارے ہیں، دل میں یادیں بسائے ہی رکھنا. اور وقت کے ان خراب لوگوں سے، وقت کے ان خراب لوگوں سے اپنا دامن بچائے ہی رکھنا. وقت کے ان خراب لوگوں سے. 2 اشاروں کا حد نہیں تھی مرضی. وقت کے ان خراب لوگوں سے اپنا دامن بچائے ہی رکھنا. اور علم اور آگہی کی شمع کو، علم اور آگہی کی شمع کو اپنے حصے جلائے ہی رکھنا، اپنے حصے جلائے ہی رکھنا. اور مقطع سے وہ تمہارا نہیں رہا دلشاد، وہ تمہارا نہیں رہا دلشاد، آس پھر بھی لگائے ہی رکھنا. ڈیٹ نہیں چھوڑنا ہے. بڑے ڈیٹ ہیں آپ ایسے. اب میں اگلے شاعر کو بلانے سے پہلے
ان کے نام ہی 2 اشعار کرنا چاہتا ہوں. میں آج شاعری میں جو کچھ ہوں ان میں ایک بڑا حصہ ہے ان کا، تو ان کے لیے 2 اشعار. چھو کر اس کو ہاتھ چمکنے لگ جائیں، چھو کر اس کو ہاتھ چمکنے لگ جائیں، چاند ستارے ہم سے جلنے لگ جائیں، چاند ستارے ہم سے جلنے لگ جائیں، اور نام تمہارا لے کر سارے کاہل لوگ، نام تمہارا لے کر سارے کاہل لوگ بیٹھے بیٹھے نام کمانے لگ جائیں، نام تمہارا لے کر سارے کاہل لوگ بیٹھے بیٹھے نام کمانے لگ جائیں. میں ملتمس ہوں جناب حمید رضا صاحب آف منٹھو کا کہ آپ سامنے تشریف لائیں. استاد محترم صاحب ہیں میرے، اور کلام سے محظوظ کریں ہماری سماعتوں کو. جناب صدر کی اجازت سے 2 شعر کہ تم اپنے زخموں کی فکر کرنا، تم اپنے زخموں کی فکر کرنا، میں اپنے زخموں کو بھر چکا ہوں. جہاں سے تم اب گزر رہی ہو وہاں، جہاں سے تم اب گزر رہی ہو وہاں سے پہلے گزر چکا ہوں. اور میں معذرت چاہتا ہوں تم سے میری شریک حیات تازہ. پرانا والا کیا ہو اس کا؟ میں معذرت چاہتا ہوں تم سے میری شریک حیات تازہ، تمہارے حصے کی الفتیں میں کسی سے پہلے ہی کر چکا ہوں. اور 2-3 شعر آج سیاست کے حوالے سے. ایک شعر پہلے وہ سناتا ہوں کہ طوق طاعت بیدادگر اٹھاتے ہیں، کہ طوق طاعت بیدادگر اٹھاتے ہیں، یہ لوگ اٹھتے نہیں ہیں مگر اٹھاتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ لوگ طاعت بیدادگر اٹھاتے ہیں، یہ لوگ اٹھتے نہیں ہیں مگر اٹھاتے ہیں. جو علم و فن کے عوض مال و زر اٹھاتے ہیں، جو علم و فن کے عوض مال و زر اٹھاتے ہیں، انہی کے سر سے وہ دست ہنر اٹھاتے ہیں. اور تو وہ درخت ہے سائے میں جس کے آ کر ہم، تو وہ درخت ہے سائے میں جس کے آ کر ہم تھکن اتار کے رخت سفر اٹھاتے ہیں. اور ایک غزل ہے کہ میں ہر جگہ سناتا ہوں. اس قدر مسئلے کھڑے ہوئے ہیں، اس قدر مسئلے کھڑے ہوئے ہیں کہ میرے رونگٹے کھڑے ہوئے ہیں، کہ میرے رونگٹے کھڑے ہوئے ہیں. اس نے مجھ سے کہا سنو، اور پھر اس نے مجھ سے کہا سنو، اور پھر کان دیوار کے کھڑے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. اور اس کو اے جان بے قراری جان، اس کو اے جان بے قراری جان، ہم جو یوں بیٹھ کے کھڑے ہوئے ہیں. اور تاکہ وہ بیٹھ جائے سائے میں، تاکہ وہ بیٹھ جائے سائے میں، پیڑ سب اس لیے کھڑے ہوئے ہیں تاکہ بہت شکریہ، تاکہ وہ بیٹھ جائے سائے میں. جب سے کچھ لنگڑے کھڑے ہوئے ہیں، اس کو چھو کر ہوا جو آئی تو، اس کو چھو کر ہوا جو آئی تو احتراماً دیے کھڑے ہوئے ہیں. اور کیا اچھا شعر ہے. آپ کے پاس ہم تذبذب میں، آپ کے پاس ہم تذبذب میں بیٹھتے بیٹھتے کھڑے ہوئے ہیں. آپ کے پاس ہم تذبذب میں بیٹھتے بیٹھتے کھڑے ہوئے ہیں. اور شام کو ان کے ساتھ بیٹھک ہے، شام کو ان کے ساتھ بیٹھک ہے، اور ہم صبح سے کھڑے ہوئے ہیں.
शाम को बहुत शुक्रिया शाम को उनके साथ बैठक है और हम सुबह से खड़े हुए हैं हर कड़े वक्त में हमीद रज़ा हर कड़े वक्त में हमीद रज़ा एक परचम तले खड़े हुए हैं। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। उसको छू कर हवा जवाई तो एहतरामन दिए खड़े हुए हैं। वाह वाह, ये थे उस्ताद हमीद रज़ा साहब। अब मैं गुजारिश करूँगा आज के हमारे मेहमान शायर उल्डिंग से तशरीफ़ रखते हैं यहाँ पर जनाब साजिद राज साहब, आप सामने तशरीफ़ लाएँ और कलाम से लोगों को महसूस करें जनाब। स्निंग कसफिलस्पो चाम्बेस स्निंग कसफिलस्पो चाम्बेस दोसे चाम चिर्सिक थंगामत स्निंग कसफिलस्पो चाम्बेस दोसे चाम चिर्सिक थंगामत ngarisnila dok fitam kun ngangi चाम चिर बिक थंगामत ngari snila dok fitam kun ngangi चाम चिर बिक थंगामत लोकपारी लसखचिक तू थतखाशे से बेसुक लोकपारी लसखचिक तू थतखाशे से बेसुक थतखार गांवे खांगवासों दोसे चाम चंगविक थंगामत थतखार गांवे खांगवासों दोसे चाम चंगविक थंगामत देने जरा जो लोस्तों ला थुस फिर गया कुन लोस्तों ला थुस फिर गया कुन ठनगा मगवा छुसे फांस लोस्तों ला थुस फिर गया कुन ठनगा मगवा छुसे फांस थवार पुक से met tat छम से दोसे चाम से ठीक थंगा met अच्छा ओन उकपा यहाँ चलेंची ओन उकपा यहाँ चलेंची यरी रोल ला ओम मिलम चुक ओन उकपा यहाँ चलेंची यरी रोल ला ओम मिलम चुक चट से चुंगांग ngaला दोसे चाम से फेक थंगा met चट से चुंगांग ngaला दोसे चाम से फेक थंगा met देना शेर पुजू यहाँ ला मिथों में चामत यहाँ ला मिशस पे चामत यहाँ ला मिथों में चामत यहाँ ला मिशस पे चामत सिंग थों मिसनिंग इसनिंग मी ngaya चाम चेस बेक थंगा met सिंग थों मिसनिंग इसनिंग मी ngaya चाम चेस बेक थंगा met इश्क़ी ngai nispat चंदन ngalar gama शसर गाँवला इश्क़ी इश्क़ी ngai nispat चंदन ngalar gama शस गाँवला फसवाख मशस फसाजिद दोसे चाम से शेख थंगा met शुक्रिया जी शुक्रिया फसवाख मशस फसाजिद दोसे चाम से शेख थंगा met अच्छा मच्छिंग सजर जो है ना और कौन थों से द्रो मद्रो हाँ अच्छा उर्दू गज़ल चीजू सुकून क़ल्ब पे यूं इख्तियार किसका था सुकून क़ल्ब पे यूं इख्तियार किसका था तेरा न था तो दिल बेकरार किसका था तेरा न था तो दिल बेकरार किसका था चपक के नक्श कदम से तेरा रहा बरसूं चपक के नक्श कदम से तेरा रहा बरसूं तेरा न था तो मुझे इंतज़ार किसका था तेरा न था तो मुझे इंतज़ार हमारे साथ तो वादा कोई वफा न हुआ हमारे साथ तो वादा कोई वफा न हुआ दिले शिकस्ता तुझे एतबार किसका था दिले शिकस्ता तुझे एतबार किसका था नशीली आंखों में उतरी हुई गुदाज चमक नशीली आंखों में उतरी हुई गुदाज चमक नज़र में तेरी सनम इतना प्यार किसका था नज़र में नशीली आंखों में उतरी हुई गुदाज चमक नज़र में तेरी सनम इतना प्यार किसका था किसी के साथ सफ़र कारवां में था गोया किसी के साथ सफ़र कारवां में था गोया जो साया साथ रहा था वो यार किसका था मैं अपने आप
रकीबों से कह के आया हूँ, मैं अपने आप रकीबों से दिलों पे तेरे मेरे इश्क बार किसका था। जो लिपट के फजाएं ये पूछती थी कि राज, एक तुम्हारी जाज़बियत और मुखालिफ क़ुव्वतें, देखते ही देखते तुम तो सितारा हो गया। नंजर जो रूबरू रखा जो तेरा आईना जूं ही सनम, रूबरू रखा जो तेरा आईना जूं ही सनम, एक जलवा देख ली और पारा पारा हो गया। जब तलक तुम था तो सारी ज़हमतें मंजूर थी, जब तलक तुम था तो सारी ज़हमतें मंजूर थी, तेरी फुरकत में सनम अब दिल बेचारा हो गया। ज़िंदगी भर जिससे मिलने को तरसता था तू राज, ज़िंदगी भर जिससे मिलने को तरसता था तू राज, कल खुले सर तेरी मैयत पे नज़ारा हो गया। ज़िंदगी भर जिससे मिलने को तरसता था तू राज, कल खुले सर तेरी मैयत पे नज़ारा हो गया। इश्क ने वैसे तो मेरे बालों पर सब नोच ली, जहाँ थी बाकी तो कम वक्त फिर दोबारा हो गया। बहुत शुक्रिया। बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे जनाब साजिद राज साहब। अब मैं मुल्तमिस हूँ हमारे आज के दूसरे मेहमान शायर जनाब आगा रूहुल्लाह मौसवी साहब से कि आप सामने तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम पेश करें। जनाब आगा रूहुल्लाह मौसवी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप अहले अदब की महफ़िल को सलाम पेश कर रहा हूँ। फिर उसके बाद इंतज़ामिया मुर्तज़ा खुंदी भाई और काचा अब्दुल्ला साहब को दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ, आप यहाँ पे महफ़िल सजा के उस्ताद शोरा के महफ़िल में चंद अल्फाज जोड़ दिए गए हैं मनक़बत के। अगर हो गम शाह का तो कोई नगम रहेगा, अगर हो गम शाह का तो कोई नगम रहेगा, अलम का साया हो फिर न कोई अलम रहेगा। अलम का साया, अलम का साया हो फिर न कोई अलम रहेगा। अगर हो गम शाह का तो कोई नगम रहेगा, अलम का साया हो फिर न कोई अलम रहेगा। नहीं हुआ है नुज़ूल कुरान सिर्फ दम को, नहीं हुआ है नुज़ूल कुरान सिर्फ दम को, अमल करो तो कमर पे तेरा कदम रहेगा। अमल करो तो कमर पे तेरा कदम रहेगा। अदू हैदर लिखी हुई है शिकस्त तेरी, अदू हैदर लिखी हुई है शिकस्त तेरी, हुसैनी लश्कर हमेशा साबित कदम रहेगा। हुसैनी लश्कर हमेशा साबित कदम रहेगा। लबों पे मुस्कान दिलों में नफ़रत भरी हुई है, लबों पे मुस्कान दिलों में नफ़रत भरी हुई है, मुनाफिकत हो माशरे में सितम रहेगा। यूं माल ज़र से कभी बिका है नहीं बिकेगा, यूं माल ज़र से कभी बिका है नहीं बिकेगा, हमेशा हक बात पर ही मेरा कलम रहेगा। गज़ल के चंद अशार आपके खिदमत पेश कर रहा हूँ। नया साल आया नए गम मिलेंगे, नया साल आया नए गम मिलेंगे, क्या साल नो भी कमर खम मिलेंगे। चलो हम जलाएं खुशी के चरागां, चलो हम जलाएं खुशी के चरागां, वगरना ये जहाँ को सदा गम मिलेंगे। मुयस्सर नहीं यहाँ हक परस लोग, मुयस्सर नहीं यहाँ हक परस लोग, मुनाफिक जहाँ में यूँ हर दम मिलेंगे। चले आओ दिल की नगर में ए जाना, चले आओ दिल की नगर में ए जाना, ये जैसी जगह भी कम अज़ कम मिलेंगे। गदा हूँ कलंदर के है मानने वाले, गदा हूँ कलंदर के है मानने वाले, यहाँ तो मलां सब दमादम मिलेंगे, यहाँ तो मलां सब दमादम मिलेंगे।
तकल्लुफ़ न करना ज़मीं पे हमारी, तकल्लुफ़ न करना ज़मीं पे हमारी, ये बस्ती के जैसी जगह कम मिलेंगे। अभी मान जाओ सितम और ना दो, सरापा इन दर्दों में यूं हम मिलेंगे। तकल्लुफ़ न करना ज़मीं पे हमारी, ये बस्ती के जैसी जगह कम मिलेंगे। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आगा सईद रूहुल्लाह मौसवी साहब। मैं अपने अगले शायर मेहमान शायर को बुलाने से पहले एक तमहीदी गुफ्तगू करना चाहता हूँ। हम इंतहाई मशकूर हैं जनाब काचो आज के मेज़बान हमारे काचो अब्दुल्ला साहब के, कि उनकी वजह से इतने अच्छे शुरा को इतनी अच्छी जगह पर हमें सुनने का मौका मिला, सुनाने का मौका मिला। और मैं समझता हूँ अगर जन्नत में अगर कोई मुशायरा होगा तो बिल्कुल इसी तरह की जगह होगी। क्या बात है। तो मैं एक बार फिर आने वाले मेहमानान गिरामी और काचो साहब का एक बार फिर दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अब एक गज़ल माल से जो बहुत दो बार उसमें सर इजाज़त माल से इजाज़त में खाई शान से तरंजेर में चुकती एक गज़ल आप मेहमानान गिरामी और सदर साहब की नज़र। आसरा लेके एक सहारे से, आसरा लेके एक सहारे से, बच गए हम बड़े खसारे से, बच गए हम बड़े खसारे से। कैसा रिश्ता है मेरी किस्मत का, कैसा रिश्ता है मेरी किस्मत का, आसमां के किसी सितारे से, आसमां के किसी सितारे से। और डूबते डूबते ख्याल आया, डूबते डूबते ख्याल आया, काश वो देखती किनारे से। डूबते डूबते अभी डूब जाऊँ डूबते डूबते ख्याल आया, काश वो देखती किनारे से। तुमसे मैं मुतमईन तो हूँ लेकिन, तुमसे मैं मुतमईन तो हूँ लेकिन, हैं बहुत से गिले तुम्हारे से, हैं बहुत से गिले तुम्हारे से। हाय तेरी वो अध खुली आँखें, हाय तेरी वो अध खुली आँखें, जान जाती है उस नज़ारे से। हाय तेरी वो अध खुली आँखें, जान जाती है उस नज़ारे से। अब बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं गुजारिश करूँगा हमारे आज के मेहमान, आखिरी मेहमान जनाब मुर्तज़ा खुंदी साहब से कि आप सामने तशरीफ़ लाएँ। तोरगुन से आपका ताल्लुक़ है और अपने अशार से लोगों को महसूस करें। जनाब मुर्तज़ा खुंदी साहब। माशाअल्लाह। हाज़रीन महफ़िल अस्सलाम वालेकुम। गज़ल तबहरल ज़रबी खुमत पा गज़ल रुबाई शेर चिंगिस बाल्टिंग हज़रतुल्ला। अच्छा माज़रत, मैं ये बताते हुए बहुत फ़ख्र महसूस करता हूँ कि इनका ताल्लुक़ शीना स्पीकिंग एरिया से हैं, लेकिन बल्ती में शायरी करते हैं। हमें अभी तक ये सआदत नहीं नसीब हुई, लेकिन इनके लिए मतलब हमारे लिए फ़ख्र का मकाम है कि ये बल्ती में लिखते हैं। तो आप बल्ती में ही सुनाएं। बल्ती रुबाई च गेते खिदमती पेश बेजो चत पलासनिंग खुश बेसेस ने खा गुलाबी जसनला। चत पलासनिंग खुश बेसेस ने खा गुलाबी जसनला, नम नसा चिक बेस नसी जो ने लिया चौखदान में मेन। चत पलासनिंग खुश बेसेस ने खा गुलाबी जसनला, नम नसा चिक बेस नसी जो ने लिया चौखदान में den nga nga sizes jone liya tsokhnga masona chamigo nga sizes jone liya tsokhnga masona chamigo tsamche podors kusna si khya zule kha tsordani bari lawazi bari lawazi karar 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 bhai mukarrar
बहुत अच्छे Chat palasning khush beses nekha gulabi zasngala. Khush besen. Chat palasning khush beses nekha gulabi zasngala. Khnam nasa chik bes nasi jone liya chokhdan men. Nga sizes jone liya chokhna masona chamigo. Nga sizes jone liya chokhna masona chamigo. Samche podors kusne sikha zulekha chokhdan men. अच्छा eta balti balti ze bana balti chik ke maze bana do sa galat chigot زری جو بسم الله کسال بیوم balti khas irade se met pin baharal زری shina pata ngala shini miyo minjo balti sher ghazal chiye talab pesh bejeti کسال بیوم خدمت la Jagzere yalaf cholen duk pingalash nyox sonset. Jagzere yalaf cholen duk pingalash nyox sonset. Mami rolbi yarisni chushkilir dua zok sonset. Chushkilir dua. Churdua ja churdua isko chenchi masla hai na. Chushkilir dua zok sonset. Strom Ngalash nyox yot yarisni chat pich peron chok thakpi. Ngalash nyox yot yarisni chat pich peron chok thakpi. Rgakhani irtsishi malus mirga khani fyox sonset. Mirga khani irtsishi malus mirga khani fyox sonset. Yari kha skor balastrok po chaluset yosas koruk. Yari kha skor balastrok po chaluset yosas koruk. Strok nagik osen altos leginas nidox sonset. Snyasi kha kalbi bashan met ngalago migla thongot. Snyasi kha kalbi bashan met ngalago migla thongot. Ninstoni tho mirgangwe met ngilami jokh sonset. Salaf haptuk pakhabu that pi filas karmathuse. Salaf haptuk pakhabu that pi fila skarmathuse sulamin yal zajugi stor bidel zotsokh sonset. زایوگی زود وا Salaf haptuk pakhabu that pi fila skarmathuse sulamin yal zajugi stor bidel zotsokh sonset. Dena maqta hazra khidmat jo مرتضی قوبه سنگوس ناسوکو خان یود دیولین نایود راجک پاوفین مرتضی قوبه سنگوس ناسوکو خان یود دیولین سننگاډیر گاس طلب دون چوپ اپوی څخسنس بڑی نوازش اصلی عمر آپ نے آج بتائی بڑی نوازش بڑی نوازش اچھا اتی وادی خرمن کی شان میں چند اشعار جوڑنے کی کوشش کی ہیں آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر کرنے کی جسارت کر رہا ہوں شکر ہے مطلب حضرت خدمت ہے عرض کیا ہے شکر ہے میرا ٹھکانہ وادی خرمنگ میں ہے شکر ہے میرا ٹھکانہ وادی خرمنگ میں ہے آج بھی موسم سہانا وادی خرمنگ میں ہے شکر ہے میرا ٹھکانہ وادی خرمنگ میں ہے آج بھی موسم سہانا وادی خرمنگ میں ہے علم و فن ہمت جواں مردی سیاست اور ادب علم و فن ہمت جواں مردی سیاست اور ادب خوبیوں کا یہ خزانہ وادی خرمنگ میں ہے زبردست دلغتی مرحوم شورا کنلا ہم میں حسنی ہم میں زیدی ہم میں حسنی ہم میں زیدی اور رضا کاچو مراد ہم میں حسنی ہم میں زیدی اور رضا کاچو مراد گو ادب کا کارخانہ وادی خرمنگ میں ہے گو ادب کا کارخانہ وادی خرمنگ میں ہے فتح کرتے آ رہے ہیں اب تلک میدان علم خرمنگ میں بہت تعلیم کے میدان میں بہت آگے ہیں فتح کرتے آ رہے ہیں اب تلک میدان علم عالموں کا آشیانہ وادی خرمنگ میں ہے عالموں کا آشیانہ وادی خرمنگ میں ہے اور عشق و الفت امن و راحت دینداری کے اصول عشق و الفت امن و راحت دینداری کے اصول ہر شجر کا دانہ دانہ وادی خرمنگ میں ہے اہل خرمنگ لوگ تیری عظمتوں کو دیکھ کر اہل خرمنگ لوگ تیری عظمتوں کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں فال نامہ وادی خرمنگ میں ہے کہہ رہے ہیں فال نامہ وادی خرمنگ میں ہے ہم سیاست کے بڑے میدان کے ہیں شہ سوار بے شک ہم سیاست کے بڑے میدان کے ہیں شہ سوار محو حیرت ہر زمانہ وادی خرمنگ میں ہے
اور مقطع حضرت خدمت ہے، اب ضرورت متحد رہنے کی ہوگی مرتضیٰ، اب ضرورت متحد رہنے کی ہوگی مرتضیٰ، کیونکہ تیرا آب و دانہ وادی خرمنگ میں ہے۔ بڑی نوازش گلگت بلتستان کے چند اشعار جوڑنے کی کوشش کی ہیں۔ ترہیم مصرے میں لکھا تھا جو اسکندر بھائی، یہ ہریالی ہے زیور، یہ ہریالی ہے زیور اور ہم زیور میں رہتے ہیں، یہ ہریالی ہے زیور اور ہم زیور میں رہتے ہیں، وہ کیا سمجھے جو نسلوں سے کسی بنجر میں رہتے ہیں، وہ کیا سمجھے جو نسلوں سے کسی بنجر میں رہتے ہیں، مروت حوصلے جذبے مجسم ہو کے ہر لمحہ، مروت حوصلے جذبے مجسم ہو کے ہر لمحہ، یہ گلگت اور بلتستان کے در در میں رہتے ہیں۔ اور شعر سماعت کیجئے، چرا لینا کوئی آ کر یہاں کے حسن دائم کو، چرا لینا کوئی آ کر یہاں کے حسن دائم کو، اگر رہتے ہیں ہم تو بس فقط اس ڈر میں رہتے ہیں، محبت ہے مودت ہے سلیقہ اور ہمدردی، محبت ہے مودت ہے سلیقہ اور ہمدردی، کہ پھیلے روشنی ہر سو ہم ایک جمر میں رہتے ہیں۔ اور شعر سماعت کیجئے، جہاں بستے درندے ہوں ہم ایسے شہر سے ہٹ کر، جہاں بستے درندے ہوں ہم ایسے شہر سے ہٹ کر، مثال گوہر نایاب ہم پتھر میں رہتے ہیں، جہاں بستے درندے ہوں ہم ایسے شہر سے ہٹ کر، مثال گوہر نایاب ہم پتھر میں رہتے ہیں۔ یہاں کا ماحصل قرآن و اطرت سے تمسک ہے، یہاں کا ماحصل قرآن و اطرت سے تمسک ہیں، وہ ہوں گے اور جو محو حصول زر میں رہتے ہیں۔ چلے آؤ مزاج بوزری لے کر تمدن لو، چلے آؤ مزاج بوزری لے کر تمدن لو، یہی تیور ہمارا ہے اسی تیور میں رہتے ہیں۔ اور شعر سماعت کیجئے، نمرود دوران نمرود کے لکھا تھا، تکبر کا نتیجہ دیکھ لے نمرود دورہ بھی، تکبر کا نتیجہ دیکھ لے نمرود دورہ بھی، زہر کے کتنے قطرے ایک ہی مچھر میں رہتے ہیں، تکبر کا نتیجہ دیکھ لے نمرود دورہ بھی، زہر کے کتنے قطرے ایک ہی مچھر میں رہتے ہیں۔ ہمیں ہیں فخر اس پر مرتضیٰ ہم اہل جنت ہیں، مقطع حضرت خدمت ہے، ہمیں ہیں فخر اس پر مرتضیٰ ہم اہل جنت ہے، کہ دیکھو آج بھی ہم وادی کوثر میں رہتے ہیں۔ بہت اچھے، بہت بہت شکریہ جناب مرتضیٰ اخوندی صاحب، آپ نے ہمیں خوبصورت اور قیمتی اشعار سے نوازا۔ اب ان کی دھرتی سے محبت کو دیکھ کر ایک شعر مجھے بھی اپنا لکھا ہوا یاد آیا دھرتی کے لیے۔ یہاں پر جا بجا مصرے پڑے ہیں، یہاں پر جا بجا مصرے پڑے ہیں، سکردو دست قدرت کی غزل ہے، سکردو دست قدرت کی غزل ہے۔ اب میں آج کے اس بزم کے صدر جناب مبشر اخوندی صاحب، آپ کا تعلق تورغن خرمنگ سے ہے، ان سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے زرعی خیالات آج کے مشاعرے کے حوالے سے اور اپنے قیمتی آراء سے آگاہ کریں، اور اپنے کلام سے یہاں پر بیٹھے نوجوان سماعتوں کی نظر کریں۔ جناب مبشر اخوندی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شعراء اکرام، نوجوانان خرمنگ، نوجوانان غندوس، عمائدین غندوس، نونہالان غندوس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے ضلع خرمنگ میں جہاں ادبی محافل کی بہت زیادہ قلت ہے، کمی ہے، ایسے میں اس خوبصورت محفل کا انعقاد کرنے پر میزبان جناب برادر کاچو عبداللہ راجہ صاحب، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی خوبصورت محفل یہاں پر سجائی اور ہمیں عزت بخشی۔ اور نوجوانان غندوس کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ اپنے کام کاج کو چھوڑ کر آپ یہاں پر تشریف لائے، اور یہ آپ کی ادب کے ساتھ محبت کی دلیل ہے۔ اور
यहाँ पर इस खूबसूरत महफ़िल का क्रेडिट तो यकीनन जनाब अब्दुल्ला राजा साहब को ज़रूर जाता है। तो इससे पहले के भी कुछ मराहिल है जो वो मराहिल हम तय करके यहाँ आए हैं, जिसका क्रेडिट जनाब प्यारे दोस्त शायर उस्ताद शायर जनाब हमीद रज़ा साहब को जाता है, जिन्होंने एक प्लेटफार्म फ़राहम किया नौजवान शुराए बल्तिस्तान के नाम से। उसमें तमाम नौआमोज़ शुरा को चुन चुन कर फेसबुक से, व्हाट्सएप से या दीगर जो सोशल साइट से वहाँ से चुन चुन कर इन्होंने लाकर एक प्लेटफार्म बनाया। बहुत सारे नौआमोज़ शुरा थे, हम देखते रहे शुरू से, तो कभी किसी की हौसला शिकनी नहीं की इन्होंने, हमेशा दाद देते रहे, चाहे शेर अच्छा हो या बुरा हो, हमेशा दाद देते रहे, हौसला अफजाई करते रहे। और देखते देखते बल्तिस्तान में इतने हसीन, इतने खूबसूरत और इतने प्यारे शुरा की एक जुर्मुट बन गया, जिस पर हम सबको नाज है। बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद हमीद, इनके लिए तालियां जाए आप सब। तो एक बार फिर से इज़्ज़त अफजाई के लिए और इस खूबसूरत महफ़िल के इनेकाद के लिए जनाब अब्दुल्ला राजा साहब का ज़ाती तौर पर और तमाम शुरा की नुमाइंदगी करते हुए आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और अर्ज़ किया है, एक मुझसे तेरी नहीं बनती। गाने इशारों की तरफ जाओ सर। एक मुझसे तेरी नहीं बनती, बाकी सब तुझको रास आते हैं। एक मुझसे तेरी नहीं बनती, बाकी सब तुझको रास आते हैं। इस जहां के सभी आवारा गम शाम को मेरे पास आते हैं। बहुत शुक्रिया। इस जहां के सभी आवारा गम शाम को मेरे पास आते हैं। गम आते हैं, कोई तो आता है। गज़ल के चंद अशार। हर कदम पर मुझे सज़ा है दोस्त, हर कदम पर मुझे सज़ा है दोस्त, जिंदगानी बहुत खफा है दोस्त। हर कदम पर मुझे सज़ा है दोस्त, जिंदगानी बहुत खफा है दोस्त। मेरे हुजरे में एक दिया था जिसे, मेरे हुजरे में एक दिया था जिसे आंधियों ने बुझा दिया है दोस्त, आंधियों ने बुझा दिया है दोस्त। और उसके जाने से मेरी दुनिया में, उसके जाने से मेरी दुनिया में जो न होना था हो गया है दोस्त। और कोई तारा कहीं खला में नहीं, कोई तारा कहीं खला में नहीं, मेरी तकदीर में खला है दोस्त। और वो अगरची मेरा नहीं फिर भी, वो अगरची मेरा नहीं फिर भी खुश रहे खैर की दुआ है दोस्त। और वो तो कहता है अब भी तेरा हूँ, वो तो कहता है अब भी, आपसे भी कहता है। वो तो कहता है अब भी तेरा हूँ, दरमिया में मगर अना है दोस्त। और ये भी कहती है सर, वो कहती है, कहता है सर। उसने मेरा किसी से पूछा है, उसने मेरा किसी से पूछा है, दर्द दिल की यही दवा है दोस्त। और प्यार चाहत मोहब्बतें दावे, प्यार चाहत मोहब्बतें दावे, वक्त आने पे सब फना है दोस्त। जिंदगानी बहुत खफा है दोस्त। और एक रुबाई इस तरह है, यार मेरा शहर भर में हो गया मारूफ है, यार मेरा शहर भर में हो गया मारूफ है, सबके दिल का आसरा अब बन गया मौसूफ है। उनका नंबर मैं मिलाता हूँ तो आती है सदा, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त मसरूफ है। बहुत शुक्रिया। उनका नंबर मैं मिलाता हूँ तो आती है सदा, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त मसरूफ़ है। और गज़ल के ताज़ा गज़ल के चंद अशार जनाब उस्ताद हमीद के नज़र। खुदा से जब भी हमारे मुकालमे होंगे, खुदा से जब भी हमारे मुकालमे होंगे, तेरी खुशी के ही सारे मुतालिबे होंगे।
بہت شکریہ خدا سے جب بھی ہمارے مکالمے ہوں گے تیری خوشی کے ہی سارے مطالبے ہوں گے بھلے تو دیر سے آ تو جا پتا ہے مجھے بھلے تو دیر سے آ تو جا پتا ہے مجھے کہ لوٹنے میں تیرے بھی معاملے ہوں گے بہت شکریہ مگر میری بھی تو ایک شرط ہے تجھے دل سے مگر میری بھی تو ایک شرط ہے تجھے دل سے جو لوگ اور ہیں ان کو نکالنے ہوں گے مگر میری بھی تو ایک شرط ہے تجھے دل سے جو لوگ اور ہیں ان کو نکالنے ہوں گے دعا ہے مجھ پہ جو بیتی کبھی خدا نہ کرے دعا ہے مجھ پہ جو بیتی کبھی خدا نہ کرے کسی کو ایسے بھی لمحے گزارنے ہوں گے اور کہا تھا تو نے کہ سانجے ہیں درد و غم اپنے کہا تھا تو نے کہ سانجے ہیں درد و غم اپنے تو اب تجھے بھی میرے غم سنبھالنے ہوں گے اور شعر بطور خاص عرض ہے بسم اللہ تمہارے بچے بھی آئیں گے میرے بعد کہ جب تمہارے بچے بھی آئیں گے میرے بعد کہ جب تمہارے شہر میں مجھ پر مشاعرے ہوں گے بہت شکریہ جی بہت شکریہ تمہارے بچے بھی آئیں گے میرے بعد کہ جب تمہارے شہر میں مجھ پر مشاہرے ہوں گے بہت بہت شکریہ آپ سب کا ایک بار پھر سے جناب عبداللہ راجہ صاحب اور جناب حمید رضا صاحب اور جو مہمان گرامی ہے اور جو ہمارے پیارے دوست شاعر یاسر پاروی ہیں استاد حمید رضا ہے جناب عبداللہ راجہ صاحب مرتضیٰ خندی صاحب آپ سب کا بہت بہت شکر گزار ہوں اور اسپیشلی میں بھول گیا تھا معذرت خواہ ہوں کہ یہ کھرمنگ سٹار ٹی وی جو ہیں اس کے آنر جناب بہت بہت شکریہ کہ آپ نے حوصلہ افزائی کی آپ نے کوریج دی اور آپ سبھی احباب کا معززین کا بہت بہت شکریہ اب میں آج کے میزبان جناب کاچو عبداللہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں اختتامیہ کلمات کے ساتھ اس مشاعرے کو یہیں پر برخاست کریں اور دعائیہ کلمات کے ساتھ اور ایک بار پھر میں ان تمام شعراء کی جانب سے آپ کا اور آنے والے تمام سامعین کا جوانوں کا جو جانتے ہوئے بھی آئے اور اتفاقاً بھی پہنچے ان سب کا اور یہاں پر بیٹھے رہے وہ اس کے بعد ہم بھی جائیں گے تو بہت بہت مشکور ہوں اور میں یقیناً آج پر امید ہوں ہمارے جتنے بھی شعراء گزرے ہیں غلام حسن حسنی جیسے عظیم شعراء وہ آج یقیناً اپنی جگہ پر خوش ہوں گے کہ میری دھرتی میں اس طرح کا کوئی محفل ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے ہمیں نہیں ملی لیکن ہمارے نوجوانوں نے ایسا کر دکھایا تو یقیناً ان سب کا کریڈٹ جناب کاچو صاحب کو جاتا ہے آپ بہت بہت مبارکبادی اور شکر گزار ہیں ہم آپ کے اب میں آپ سے ملتمس ہوں سامنے آئیں اور اختتامیہ کلمات کے ساتھ دعائیہ کلمات کے ساتھ اس محفل کو مرکز کریں آپ تمام شعراء اکرام کا بہرحال تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ تشریف لائیں پھر آپ سب مجھے کریڈٹ دینے کے بجائے بلکہ میں چاہتا ہوں میرے انتہائی خوبصورت اور ہر دل عزیز دوست مرتضیٰ خندی کے کاوشوں سے یہ چیز بہرحال یہ محفل یہاں پہ آئے ہیں تو یہ پورا کریڈٹ جو ہے نا ان کے نام جانا چاہیے اللہ ان کے توفیقات خیر میں اضافہ کریں اور مزید اس طرح کے محفلیں سجانے کا ہمیں توفیق عطا فرمائیں بہت شکریہ For more videos, please subscribe our YouTube channel Baltistan Star TV.